बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व तआला किसी बंदे को मुश्किल तरीन वक्त से निकाल कर उरूज़ पर लाना चाहता है और जब बंदे को अल्लाह ताला मुश्किल हालात से निकालता है, इसमें कुछ ऐसी निशानियाँ और अलामत हैं कि जब बंदा उन चीज़ों पर डटकर अमल करता रहेगा और उन पर जमा रहेगा तो यकीनन अल्लाह ताला उस बंदे को मुश्किल वक्त से निकालकर उरूज़ पर ला देगा। प्यारे दोस्तों, क्या है वो अलामत और निशानियाँ कि जो बंदे को मुश्किल वक्त में भी करते रहना चाहिए, आज की इस वीडियो में आप इंशाअल्लाह जानेंगे। देखें, दो सूरतें हैं मुश्किल हालात के आने की। पहली ये कि इंसान से बाज़ मर्तबा कुछ खताएँ और कुछ गलतियाँ ऐसी हो जाती हैं कि जिसकी बुनियाद पर उस बंदे को उन गुनाहों की सज़ा मिलती है कि जिसको इंसान ये समझता है कि ये मेरे लिए मुश्किल हालात हैं। और दूसरी सूरत ये है कि बंदा तो बड़ा नेक है, नमाज का पाबंद है, ज़िक्र व अस्कार का भी पाबंद है और अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल करने की मुकम्मल कोशिश करता है, लेकिन उस पर मुश्किल हालात बने हुए हैं। तो ये एक सज़ा नहीं है बल्कि अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश और इम्तिहान है। और जब बंदा अल्लाह ताला की आजमाइश में आता है और आजमाइश में आने के बाद जब बंदा अल्लाह की ज़ात पर और अल्लाह की कुदरत पर और अल्लाह की तरफ से मिलने वाले इनाम पर यकीन रखता है, प्यारे दोस्तों, तो यकीनन अल्लाह ताला उसे अनकरीब एक बहुत बड़ी नेमत से नवाजेगा। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, मुश्किल के साथ आसानी है। जी हाँ दोस्तों, हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो यकीन रखना, उसकी कही हुई बात में हिकमत होती है, लेकिन हम नहीं समझते। वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा, और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला, बड़ी हिकमत वाला है। और कभी तो ऐसा होता है कि इंसानी ज़िंदगी में एक मर्तबा इतने ख़तरनाक हालात आते हैं कि इन चीज़ों का कभी उसने अंदाज़ा नहीं किया होता और कभी इसने ऐसे हालात का सोचा भी नहीं होता, लेकिन उस पर ऐसे हालात आते हैं ताकि अल्लाह ताला अपने बंदों के ईमान को टटोले और उनके ईमान को देखे, क्या ये मेरी आजमाइश पर मुकम्मल तौर पर सब्र करता है या सब्र नहीं करता। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, या मुकम्मल तौर पर इसका मेरे ऊपर ईमान है या नहीं। क्या ये बंदा जिसको मैंने आजमाइश में मुब्तला किया है, जिसको मैंने हालात में घेर लिया है, तो क्या ये मुझसे मांगता है या नहीं मांगता? मुश्किल हालात के दूर होने के लिए मुझसे दुआएं करता है या नहीं करता? तो अल्लाह ताला ये सारी चीज़ों में, मुसीबतों में, आजमाइश में, मुश्किल हालात में डालकर बंदे को आजमाता है। इस मौके पर हमें क्या करना है? पहले तो ये समझना है कि मोमिन को मुश्किल वक्त में बिखरना नहीं, निखरना है। और इस मौके पर सबसे पहली चीज़ है सब्र करें, सब्र करना और अल्लाह पर भरोसा रखें। आपकी आंसुओं से भीगी हुई कोई भी रात और तकलीफ़ में गुजरा हुआ कोई भी दिन कभी रायगा नहीं जाता, क्योंकि ज़िंदगी का हर आसान और तकलीफ़ दे लम्हा अल्लाह पाक के किसी अजीम मंसूबे का हिस्सा होता है, जो कभी तो जल्दी समझ में आ जाता है और कभी इंतज़ार करना पड़ता है। हर सब्र की एक कहानी और हर दुआ की एक मंजिल। कभी ये ना सोचना कि तुम्हारा ये सब्र बगैर फल के ही रह जाएगा, और कभी ये गुमान ना करना कि तुम्हारी दुआएं ज़ाया हो जाएंगी। और खूब अच्छी तरह समझ रखें कि दुख, दर्द, तकलीफ़ अगर अल्लाह की नाराज़गी होती है तो नबियों को कभी ना मिलती। ये एक नेमत है जो इंसान को अल्लाह का रास्ता बताती है। तो इसलिए अगर आप किसी आजमाइश या तकलीफ़ से गुजर रहे हैं तो ये सोचकर सब्र कर लें कि आप अल्लाह के पसंदीदा बंदों में से एक हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि वो अपने पसंदीदा बंदों को ही आजमाता है। और जब मामलात बहुत बिगड़ जाएं और हालात कंट्रोल में ना आए तो दिल पर हाथ रखें और दिल की गहराइयों से पूरे यकीन के साथ इन अल्फाज को दोहराएं, मैं अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ, वो बिगड़े काम संवार देगा। इंशाअल्लाह
اور جو بندہ صبر کر لیتا ہے، صبر پر ڈٹا رہتا ہے، تو ایسی علامت اور نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس صبر کے بدلے اس کو بہترین چیز عطا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کو بہترین انعامات سے نوازے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کی قدر کرے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کے صبر کی قدر کر کے اس کو بہترین اجر سے نوازے گا۔ پیارے دوستو، دوسری چیز کہ جب بندہ مشکل حالات سے گزرتا ہے یا مصیبتوں میں گھر جاتا ہے، پھر اسے کوئی ذریعہ یا سبب بھی نظر نہیں آ رہا ہوتا، تو اس وقت کیا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق کو مضبوط کرتا ہے کہ نہ نماز سے قریب ہے، نہ ذکر و اذکار سے قریب ہے، بلکہ نماز سے بھی دور ہو گیا ہے اور ذکر و اذکار سے بھی دور ہوتا چلا گیا۔ میرے پیارے دوستو، اور پھر اس کے دماغ میں یہ بات آتی ہے، جی ہاں دوستو، اور اس کے دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ جب میں ان حالات سے نبٹ جاؤں گا اور جب یہ مشکل ترین وقت مجھ سے گزر جائے گا اور اپنی کوششوں سے، اپنی محنت سے، اپنے دماغ سے یہ ساری چیزیں اور سارے حالات کو بدل دوں گا، میرے پیارے دوستو، تو پھر میں اللہ کی طرف آ جاؤں گا، پھر میں نماز پڑھوں گا، پھر میں ذکر و اذکار میں لگ جاؤں گا اور تسبیحات لے کر بیٹھ جاؤں گا۔ میرے عزیزوں، میرے پیارے عزیز دوستو، یہ ہماری سوچ بالکل غلط ہے۔ مشکل وقت ہے اور مشکل ترین وقت میں اللہ سے مانگنا گویا کہ یہ مشکل حالات کو ختم کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ مشکل ترین وقت میں اللہ کے ذکر کو نہ چھوڑنا اور اللہ کے ذکر کو کرتے رہنا اور اللہ کو یاد کرتے رہنا کہ ہمارے لیے مشکل وقت میں جب ہمارے ساتھ کوئی نہ ہو، اس وقت اللہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ اللہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے، اور جب زبان و دل ذکر الہی سے تر ہو اور دل اللہ پر بھروسہ کر لے تو زندگی کی سختیاں انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ میرے پیارے دوستو، کیونکہ خلوت میں آنسو سے چہرہ تر کرنے والے اور جلوت میں اپنی مسکراہٹوں سے زندگی کا خیر مقدم کرنے والے لوگ ہی رب العالمین کے پسندیدہ ہیں، اور ہر مشکل میں رب ان کے لیے کافی ہے۔ تو دو چیزیں ہو گئیں پیارے دوستو، ایک تو صبر، جس شخص نے صبر کر لیا تو سمجھ لو کہ وہ کامیاب ہو چکا، اور دوسرا مشکل وقت میں اللہ کو یاد کرتے رہنا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بار بار کئی جگہوں پر ذکر کی ترکیب فرمائی ہے، ذکر کی تلقین فرمائی ہے۔ اور اب تیسری چیز کی طرف آتے ہیں۔ تیسری چیز ہے دعاؤں کا اہتمام کرنا۔ جب بندہ مشکل وقت میں ہوتا ہے تو پھر اسے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا ہے، اسے کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ میں کیا کروں، تو مشکل وقت میں کثرت سے اللہ سے اپنے حالات کے بدلنے کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔ دعائیں اندیکھی ہوتی ہیں، لیکن وہ ناممکن چیزوں کو ممکن بنا دیتی ہیں۔ معجزات کرنا اللہ کا کام ہے، ہمارا کام بہت آسان ہے۔ دعا، یقین اور صبر، مسائل، آزمائش تو سب پر آتے ہیں۔ کون ان سے ہیرے کی مانند نکھرتا ہے تو کوئی اپنے آپ ہی تو کھو دیتا ہے۔ پیارے دوستو، وہ آزمائش جس میں آپ ثابت قدمی سے ڈٹے رہیں اور رب کی نافرمانی سے بچے رہیں، وہ زمین سے اٹھا کر آسمان کی جنت کا بارش بنا دیتی ہیں۔ ہر درد کا سجدہ ہو اور اللہ نہ ملے، سسکیوں کی پکار ہو اور وہ نہ سنے، آنسو سے بات کرو اور وہ آنسو کی زبان کو نہ سمجھے، دل تکلیف سے پھٹ رہا ہو اور وہ تمہارے ٹوٹے دل کی تکلیف کو نہ سمجھے، صبر کی آخری حد ہو اور وہ نہ جانتا ہو، بے جان آنکھیں اس کو اٹھا کر دکھاؤ اور وہ دعاؤں پر کن فیکن نہ کہے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ پیارے دوستو، وہ رب بہت رحیم ہے، تمہارا ہاتھ تھام لے گا، تم اسے پکار کر تو دیکھو، اور جب تم مانگو تو یہ مانگو کہ وہ ان چیزوں میں تمہارے صبر کا امتحان نہ لے جن سے تم بے حد محبت کرتے ہو۔ اللہ دیکھتا ہے جب تم نم آنکھ کے لیے آسمان کی جانب دیکھتے ہو، اللہ دیکھتا ہے جب تم دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر خاموش ہو جاتے ہو۔ اللہ واقف ہے تمہاری ہر تکلیف اور ہر پریشانی سے، اللہ کو اندازہ ہے جب تم صبر کرتے کرتے تھک جاتے ہو، اللہ کو ہر اس لمحے کی خبر ہے جب تم بے بس ہو کر خاموش ہو جاتے ہو۔ یقین رکھو، صبر رکھو، امید رکھنے والوں کو اللہ کبھی نا امید نہیں ہونے دیتا۔
جانتے ہو تم خاص کیوں ہو؟ کیونکہ تم ہر بار صبر کر لیتے ہو، تم شکوہ نہیں کرتے، تم خود کو بدل رہے ہو، تمہاری تنہائی میں رب سے باتیں ہوتی ہیں، تم نے مقصد حیات کو جاننا شروع کر دیا ہے، تمہاری امید اللہ سے ہے، تمہاری امید اللہ سے ہے ان حالات میں جب کچھ بھی تمہارے حق میں نظر نہیں آتا، کیونکہ تمہیں اللہ نے چن لیا ہے اور جن کو وہ چن لیتا ہے ان کو خاص کر دیتا ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، ویڈیو اچھے لگے تو آگے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریے۔